8171 से मैसेज आना शुरू हो चुके हैं। अब वॉलेट सिम के ज़रिए आपको किस्त मिलेगी और वो भी 13,500 रुपए नहीं बल्कि 14,500 रुपए मिलेगी। जी हाँ, अब वॉलेट सिम वाली किस्त में इजाफा कर दिया गया है और जो किस्त आपको कैम साइड से मिलेगी वो आपको कितनी मिलेगी, क्या उसमें भी इजाफा कर दिया गया है? क्योंकि अभी तक लोगों को 13,500 रुपए की किस्त जो 2025 की आखिरी किस्त होनी थी अक्टूबर से दिसंबर तक की, वो किस्त तो लोगों को मिली नहीं, तो वो अब 2026 में जनवरी में मिल रही है, तो इसमें भी फिर इजाफा हो जाना चाहिए। तो इस हवाले से आज आपको एक बहुत बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं कि किस्त में इजाफा कर दिया गया है, लेकिन उन लोगों की किस्त में इजाफा कर दिया गया है जिनको वॉलेट सिम मिल चुकी है। अगर आपको भी वॉलेट सिम मिल चुकी है तो अब आपको भी आइंदा के लिए 13,500 रुपए की बजाय 14,500 रुपए मिला करेंगे। लेकिन इसके लिए एक और कुछ शराइत और ज़वाबित भी हैं, तो उन पर भी आपको पूरा उतरना होगा। लेकिन यहाँ पर ये भी आपको बता दें कि ये जो दिसंबर वाली किस्त है, ये लेने के बाद ही आपको इजाफे वाली किस्तें मिलेंगी। उससे पहले जो कुछ भी आप सोच रहे हैं वो आप यकीनन ख्याली पुलाव पका रहे हैं। तो इस हवाले से आपको हम बता देना चाहते हैं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से खुसूसी इजाफा किया गया है और वॉलेट सिम जिन लोगों को दी जा रही है उन्हीं लोगों के लिए किया गया है। इसके साथ साथ जिन लोगों के बच्चों के वज़ैफ आते हैं उन लोगों के लिए भी किया गया है। इसके साथ साथ ऐसे लोग जो अब नाअहल होते जा रहे हैं उन लोगों के लिए भी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आई हैं कि वो अब इस प्रोग्राम का कैसे हिस्सा बन सकते हैं या खुद को नाअहल होने से कैसे बचा सकते हैं, आइंदा के लिए वो किस तरह अहल रह सकते हैं, ये सब कुछ आपको हम बताने जा रहे हैं। अगर आप भी चाहते हैं आपको भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से निकाला गया है या आपको पैसे नहीं मिलते, तो इंशाल्लाह ये मालूमात सुनने के बाद आपको भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में ज़रूर अहल किया जाएगा। अगर आप हमारी बताई गई तमाम तर मालूमात को गौर से सुनते हैं, शराइत और ज़वाबित पूरी करते हैं, अमल दरामद करते हैं, तो इंशाल्लाह इससे आपका ज़रूर फ़ायदा होगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सिर्फ यही चाहता है कि हकदार लोग हैं अपनी रजिस्ट्रेशंस करवाएं और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की पॉलिसी की खिलाफ वर्जी ना करें और इस प्रोग्राम का हिस्सा बन जाए। हम उन्हें हर 3 माह बाद पैसे देते रहेंगे। अगर आप भी ऐसा कर लेते हैं तो आपको भी हर 3 माह बाद इसी तरह पैसे मिलते रहेंगे। अदरवाइज आप भटकते रहेंगे, कहीं पर किसी को सिम नहीं मिलेगी तो उसका उस तरह मसला बन जाएगा, किसी को रजिस्ट्रेशन करवाने में मसला है, किसी को सर्वे करवाने में मसला है, किसी की रोस्टर अपडेट करवानी है, किसी के मोबाइल नंबर दुरुस्त नहीं है, किसी के बच्चों के बेफार्म्स अपडेट नहीं है। तो इस तरह के काफी सारे मसाइल होते हैं जिनके बारे में आपको पता भी नहीं होता और आप नाअहल कर दिए जाते हैं, आपके पैसे बंद हो जाते हैं। अच्छा, तो ये भी आपको बता दें कि आप जो बहुत बड़ी फहरिस्त है, बहुत बड़ी तादाद है जिन लोगों की, वो उन लोगों की है जो डायनामिक सर्वे नहीं करवा रहे हैं। 3-4 सालों से वो अहल हैं, पैसे लेते आ रहे थे, लेकिन अब डायनामिक सर्वे नहीं करवाया तो उनके पैसे फौरन बंद कर दिए गए हैं, उनको प्रोग्राम से निकाल दिया गया है, उनकी बच्चों की जो रकम आती थी वज़ैफ की वो भी रोक दी गई है। तो ये सब कुछ बिल्कुल लीगली किया जा रहा है और आप तमाम लोगों से कोई इंतकाम नहीं लिया जा रहा, बल्कि आप तमाम लोगों को इस हवाले से पहले बता दिया गया था। 8171 से ये मैसेज भेजे गए थे कि भाई आप वक्त पे अपना डायनामिक सर्वे करवाएं, अदरवाइज आपको प्रोग्राम से निकाल दिया जाएगा। तो जिन लोगों ने गफलत की उनको अब वाकयातन इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया है। तो आइए इस हवाले से आगे चलकर अहम तरीन मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं, तफसील की जाने बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं तो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में जो ही कोई नई अपडेट्स आए, कोई नया प्रोग्राम आए, जो नई मालूमात है, तो सबसे पहले आपको मिल सके। तो आप थोड़ा सा गौर फरमाइएगा ताकि सब कुछ आपको समझ आ सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से जो लोग नाअहल किए गए हैं उनकी एक बहुत बड़ी तादाद है, अब उनकी जगह पे नए लोगों को अहल किया जा रहा है। तो जितने भी लोग नाअहल हो रहे हैं उनमें सबसे बड़ी तादाद जो आ रही है, बहुत बड़ी फहरिस्त जो बन रही है, वो उन लोगों की बन रही है जिन्होंने अपना डायनामिक सर्वे वक्त पे मुकम्मल नहीं करवाया। तो वही हजरात हैं, वही खवातीन हैं जो ये कहती थी कि हम भाई कई सालों से इस प्रोग्राम का हिस्सा है, हमें कौन है निकालने वाला इस प्रोग्राम से। तो हमने बार बार उन्हें बताया, चीख कर ये बताया कि भाई आपने डायनामिक सर्वे करवाना है, आपने लाजमी डायनामिक सर्वे करवाना है, अदरवाइज आपको प्रोग्राम से नाअहल कर दिया गया। 8171 से भी मैसेज की भर मार आई, हर किसी को ये मैसेज भेजा गया कि अगर आपने वक्त पे डायनामिक सर्वे नहीं करवाया तो आपको नाअहल कर दिया जाएगा। 8171 वेब पोर्टल भी ये बता रहा था कि आपने फलां तारीख से पहले अपना डायनामिक सर्वे करवाना है, अदरवाइज इसके बाद आपको अगले साल के लिए नाअहल कर दिया जाएगा। तो बिल्कुल उसी तरह ही हुआ, उन खवातीन को फौरी तौर पर प्रोग्राम से निकाल दिया गया जिन्होंने वक्त पे अपना डायनामिक सर्वे नहीं करवाया था। तो इन तमाम खवातीन के लिए एक खुशखबरी हम लाए हैं कि वो अब दोबारा से भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकती हैं, अगर वो हकदार हैं और उनसे ये गलती हुई है कि उन्होंने
اپنا ڈائنامک سروے وقت پہ نہیں کروایا تو وہ اب فوری طور پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر پہنچیں اور اپنے ہمراہ میاں بیوی دونوں کے شناختی کارڈ رکھیں، بچوں کے بے فارمز رکھیں، اپنے نام پر رجسٹرڈ موبائل نمبر بھی ساتھ رکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے گھر میں گیس یا بجلی کا کنیکشن ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کے بل بھی آپ کے پاس ہوں گے، تو اگر بل بھی آتا ہے تو وہ بھی آپ اپنے ساتھ رکھیں۔ تو یہ چیزیں اگر آپ کے پاس ہوتی ہیں اور آپ چلے جاتے ہیں بی ایس پی کے آفس اور وہاں سے اپنا ڈائنامک سروے فوراً اپڈیٹ کروا لیتے ہیں، تو آپ کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ آپ کو فوراً اس پروگرام کا حساب بنا دیا جائے گا آپ کی جانچ پڑتال کے بعد اور یہ دیکھنے کے بعد کہ آپ حقدار ہیں۔ تو یہ نہیں ہے کہ جو لوگ ڈائنامک سروے نہ کروانے کی وجہ سے نااہل ہوئے ہیں اور اب وہ ڈائنامک سروے کروائیں گے تو سب کے سب اہل ہو جائیں گے، ایسا بھی نہیں ہونے والا۔ ہاں، ایسے لوگ جنہوں نے ڈائنامک سروے تو کروایا لیکن ان کا پی ایم ٹی اسکور 32 سے اوپر جانے کی بجائے کم رہا تو ان کو اہل کیا جائے گا۔ باقی وہ لوگ جو ڈائنامک سروے کرواتے ہیں اور ان کا پی ایم ٹی اسکور 32 سے اوپر چلا جاتا ہے تو ان کو ہرگز اس پروگرام میں اہل نہیں کیا جائے گا۔ ہاں، ایسے خاندان جن کے گھر میں کوئی معذور فرد ہے تو انہیں اگر پی ایم ٹی اسکور ان کا 37 تک بھی چلا جائے تو انہیں پروگرام کا ضرور حصہ بنایا جائے گا۔ اور تمام ایسے خاندان سے میری ویسے یہ ذاتی طور پر گزارش ہے کہ آپ خصوصاً اس پروگرام کے حقدار ہیں جن کے گھر میں کوئی معذور فرد ہوتا ہے تو وہ اپنی پوری ڈیٹیل کے ساتھ اپنا سروے کروائیں، انشاءاللہ انہیں ضرور اس پروگرام میں شامل کیا جائے گا اور انہیں بھی ہر 3 ماہ بعد یہ خصوصی امدادی رقم فراہم کی جائے گی۔ تو اس حوالے سے انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اور بھی جو مختلف پروگرامز معذور افراد کے لیے آتے ہیں وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں۔ ایک اور بڑا پروگرام ابھی بہت جلد آنے والا ہے، اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ بہت جلد آپ تمام لوگوں کو بتائیں گے۔ اس سے پہلے یہ آپ کو بتا دیں کہ بے نظیر کفالت پروگرام کی ریگولر بینیفیشریز جنہوں نے اپنی والیٹ سمیں لے لی ہیں ان لوگوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ اب ان کو 13,500 روپے کی بجائے 14,500 روپے کی رقم ملا کرے گی۔ تو ایسے لوگ جو پہلے سے پیسے لیتے آ رہے ہیں، چاہے انہوں نے والیٹ سم بھی لے لی ہے، تو انہیں دسمبر والی قسط تو پہلے کی طرح ملے گی، مطلب 13,500 روپے، اور بچوں کے پیسے جیسا کہ پہلے آتے رہتے ہیں تو اسی طرح ہی آپ کو ملیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آئندہ کی آپ کو قسطیں ملیں گی 2026 کی، جو پہلی قسط ہوگی جنوری تا مارچ تک کی، وہ انشاءاللہ آپ کو 14,500 روپے ملے گی۔ بڑی خوشخبری یہ ہے کہ اس میں اضافہ کر دیا گیا ہے اور آئندہ کے لیے اسی طرح تمام قسطیں جو ہیں آپ کو 13,500 روپے کی نہیں بلکہ 14,500 روپے کی ملا کریں گی۔ دوسرے نمبر پر بڑی خوشخبری یہ ہے کہ وہ قسطیں آپ کو والیٹس میں یعنی ڈیجیٹل والیٹس میں ملیں گی۔ تو یہ خوشخبریاں رہی اپنی سائیڈ پہ، ٹھیک ہے، لیکن جو ابھی کی ایک بہت بڑی خوشخبری ہے وہ یہ ہونے والی ہے کہ آپ کو اس بار جو قسط ملنے والی ہے وہ بہت بڑی رقم پر مشتمل ہوگی۔ یعنی ایک تو آپ کے 13,500 روپے آ رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے وظائف کی ڈبل قسط آ رہی ہے، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ کی کتنی رقم آئے گی۔ اگر بچوں کی قسط 20,000 روپے بھی ہو تو آپ کو 30,000 33,000 34,000 روپے تک کی رقم ملے گی۔ تو اس بار آپ نے اپنے بچوں کی رقم جو ہے گن کر وصول کر لینی ہے۔ اس سے پہلے آپ نے لازمی بتانا ہے کہ آپ کو بچوں کے پیسے، مطلب آپ کے بچوں کی جو سنگل قسط آتی تھی وہ کتنی آتی تھی، 13,500 روپے کے علاوہ جو بچوں کی قسط آتی تھی وہ آپ کو کتنی رقم ملتی تھی، تو اس حوالے سے آپ نے لازمی بتانا ہے۔ تو اس کے حساب سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس بار آپ کو ٹوٹل کتنی قسط ملے گی، مطلب کفالت پروگرام کی قسط کے ساتھ ساتھ آپ کے بچوں کی پیمنٹس جو ہیں وہ بھی ملا کے ہم آپ کو بتا دیں گے کہ اس بار آپ کی اتنی رقم آئے گی اور آپ نے گن کر یہ پوری رقم وصول کرنی ہے۔ ہاں، اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ بچوں کے وظائف روک دیے جاتے ہیں ان کی اسکول حاضری مکمل نہ ہونے کی وجہ سے، یا اس کے علاوہ بھی کچھ وجوہات کی بنا پر پیمنٹس جو ہیں وہ کلوز کی جاتی ہیں، لیکن یہ آپ کو بتا دیں کہ اس بار آپ کی بڑی رقم آئے گی تو کٹوتی کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے۔ اس لیے جب بھی آپ اپنی پیمنٹس لینے کے لیے جائیں تو آپ اس چیز پر لازمی دھیان دیں کہ سب سے پہلے آپ چیک کروائیں کہ آپ کی پیمنٹس آئی کتنی ہے، آپ کے اکاؤنٹ کا بیلنس کتنا ہے، اس کے بعد جا کر آپ اپنی پوری رقم گن کر وصول کریں۔ باقی یہ بھی کافی جگہوں سے آپ نے سنا ہوگا کہ بھائی جن لوگوں کو سمیں مل رہی ہیں وہی لوگ جو ہیں بی اے ایس پی کا حصہ رہیں گے، باقی سب لوگ نااہل ہو جائیں گے۔ تو جی ہاں، بالکل ایسا ہی ہے، یعنی جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا حصہ ہیں ان کو سم کے لیے اہل کیا گیا ہے اور انہوں نے ہر حال میں اپنی یہ سم لینی ہے۔ اگر وہ کسی بھی صورت میں یہ سم نہیں لے پاتے اور بی اے ایس پی کا حصہ بھی ہیں، اہل بھی ہیں، تو ان کے لیے بعد میں ظاہری سی بات ہے مشکلات بن جائیں گی۔ جب آپ کی آسانی کے لیے یہ سم آپ کو دی جا رہی ہے اور آپ یہ سم نہیں لے پاتے تو پھر آپ کو پیمنٹس لینے میں کافی مشکلات کا سامنا ہوگا۔ تو ظاہری سی بات ہے اگر پھر کوئی الٹرنیٹو بھی ہو، مطلب کوئی الگ سے بھی طریقہ کار ہو ان لوگوں کے لیے جن کو سم نہیں ملی اور وہ کسی فارم کو پر کرنے کے بعد یا پھر کسی اور طریقے سے اپنی پیمنٹس نکلوا سکتے ہیں، تو وہ کافی مشکلات انہیں جھیلنی پڑے گی تب جا کے۔ جیسا کہ آپ دیکھتے رہے ہیں کہ اگر کچھ خواتین کے فنگر پرنٹس کام نہیں کرتے تھے ریٹیلر شاپس پہ یا کیمپ سائٹ پہ جانے کے بعد، تو انہیں الگ سے ایک فارم دیا جاتا تھا، وہ فارم فل کرنے کے بعد وہ بینک سے اپنی پیمنٹس نکلواتے تھے۔ تو اسی طرح کافی ساری مشکلات بن جاتی ہیں، لہٰذا ہم آپ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ یہ والیٹ سم جب آپ کے لیے جاری کی گئی ہے تو یہ سم آپ نے لازمی لینی ہے۔ کچھ لوگوں کا مسئلہ ہے کہ ان کا شناختی کارڈ ایکسپائر ہے، کچھ لوگوں کا مسئلہ
مسئلہ ہے کہ ان کے فنگر پرنٹس ایکسپائر ہیں، تو یہ دونوں مسائل نادرا کے ہیں، آپ نے نادرا سے اپڈیٹ کروا لینے ہیں۔ دوسرے نمبر پر جن لوگوں کے نام پر 5 سمیں رجسٹرڈ ہیں اور ان کی نئی سم نہیں آ رہی، BISP کی والیٹ سم ان کے نام پر رجسٹرڈ نہیں ہو رہی، تو ان لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنی پہلے والی ایک سم اپنے نام سے خارج کروائیں۔ اور اگر آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے نام پر پہلے سے کتنے سمیں رجسٹرڈ ہیں، تو ابھی اپنے موبائل سے رائٹ میسج آپشن میں جا کر اپنا شناختی کارڈ نمبر لے کر 668 پر بھیج دیں، تو آپ کو واپسی پر بتا دیا جائے گا ایک میسج میں کہ آپ کے نام پر اتنی سم رجسٹرڈ ہیں، تو پھر آپ کوئی بھی سم اپنے نام سے خارج کروا سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ جتنے بھی مسائل ہیں یہ آپ نے خود حل کروانے ہیں اور اپنی سم لازماً وصول کرنی ہے انشاءاللہ۔ اگر آپ اپنی والیٹ سم بھی لے لیتے ہیں اور تمام شرائط و ضوابط پر پورا اترتے ہیں، تو آپ کو اس پروگرام سے نہیں نکالا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو لوگ اس پروگرام کے حقدار ہوتے ہیں انہیں کسی بھی صورت میں اس پروگرام سے بلا وجہ نہیں نکالا جاتا، اور جو اس پروگرام کے حقدار نہیں ہیں وہ ڈائنامک سروے کروائیں یا نہ کروائیں، انہیں اس پروگرام میں کبھی بھی اہل نہیں کیا جائے گا۔ تو پھر یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل اسکیلمنٹر کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ کے بعد